بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. ما شاء الله. یہ تھے محترم بیٹا ہمارا عارش خان، اور ابھی اسی طرح دوسرے بچے کو دوسرے بیٹے کو دعوت دیتے ہیں ریحان صدیق کے ابھی تشریف لائے اور تینوں کو کہیں گے فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. مولاي